ہر طرف سخت پہرا اور کڑی نگرانی، بیک بینچ چیک پوسٹ پر فرنٹیئر کور نارپ کے جوان عید کے دن بھی ڈیوٹی انجام دے رہے ہیں۔ اللہ اکبر۔ جوانوں نے ضلع خیبر میں پاک افغان سرحدی علاقے بیک بین آبزرور پوسٹ میں نمازی عید ادا کی۔ آج الحمدللہ ہماری عید بہت خوبصورت ہے اور ہم فخر محسوس کرتے ہیں، ہمارے افسر اور پوسٹ کمانڈران اور دوسرے جوان ہم ساتھ مل کر عید کی تیاری شروع ہے۔ ہم نے آج بڑا کھانے کا سسٹم کیا ہے، اس میں ہمارے لیے مختلف ڈشز بنائی ہیں، اور میں قوم کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ آپ لوگ بالکل بے فکر رہے، آپ کی فوج اپنے ملک پاکستان کے لیے ہم وقت تیار ہے۔ سپاہی سیف اللہ اور ناصر نے بھی عید مبارک بادی کے فوراً بعد ٹینک میں سوار ہو کر محاذ سنبھالا۔ یہ جس کو آپ کالا اندھیرا کہہ رہے ہیں، یہ ہمارا گھر ہے اور ہم اپنے جوانوں کے ساتھ، بھائیوں کے ساتھ یہیں پہ رہتے ہیں، ملک کی حفاظت کے لیے یہیں پہ عید مناتے ہیں، اور یہ ہمارے لیے فخر کی بات بھی ہے اور ایک خوشی کا باعث بھی بنتا ہے جب اپنے لوگوں کے ساتھ ملک کی حفاظت کے لیے یہاں پہ عید مناتے ہیں۔ دوسرا جی، میں سب کو پیغام یہ دینا چاہوں گا کہ پاک فوج جو ہے وہ جب تک سرحدوں کی حفاظت کے لیے موجود ہے تو ہمارے جو عوام ہیں وہ بالکل پرامن طریقے سے، پرسکون طریقے سے اپنے گھروں میں خوشی کے ساتھ عید منا سکتے ہیں۔ بیک بین چیک پوسٹ 1180 فیٹ بلندی پر ہے، جہاں سے دیگر مورچوں کو بھی کنٹرول کیا جاتا ہے۔ بات ملک کے تحفظ کی ہو تو پھر عید کے دن بھی یہ جوان ان سنلاخ پہاڑوں میں چوکنے ہوتے ہیں۔